अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें ताकि आपको तमाम वीडियो अपडेट्स मिलती रहें। खौफनाक चिल्ला, लास्ट एपिसोड। उस्ताद कहने लगा, अब तुमने एक बच्चे को अगवा करना है। तुम्हें एक कपड़ा और शीशी दे दी जाएगी। उस शीशी में बेहोशी की दवा होगी। तुमने वो बच्चे को सुंघानी है और जब वो बेहोश हो जाए तो उसको मेरे कमरे में ले आना। इस बच्चे को लेकर हम उस जगह ले जाएंगे। एक रात तो वो हमारे साथ अमल में बैठेगा। अगले रोज उस सरदार को खुश करने के लिए हमने उस बच्चे की बलि चढ़ानी है। बच्चे की गर्दन से निकला हुआ ताज़ा खून हमने भी पीना है और ये खून सरदार को पेश करना है। चूंकि तुमने वादा किया है कि तुम ये काम कर सकते हो और इसका सबूत भी तुमने दिया है, तो तुम अब तैयार रहना। सोने की देग थोड़ी सी दूरी के फासले पर है। तुम उसको हासिल करने वाले हो। याद रखना, तुम बहुत अमीर कबीर शख्स बन जाओगे। तुम्हारी बहुत बड़ी कोठी होगी, बहुत बड़ी गाड़ी होगी। एक नहीं कई गाड़ियां होंगी। तुम्हारे नौकर चाकर होंगे। खूबसूरत से बीवी और बच्चे भी होंगे। अमीर कबीर फैमिली में तुम्हारी शादी होगी। उस्ताद उसको ऐसे ख्वाब इसलिए दिखा रहा था क्योंकि उसने जो उससे फरमाइश की थी उसको पता था कि वो डर जाएगा, घबरा जाएगा, ये काम करने से इनकार कर देगा। लेकिन साथ ही उस्ताद ने उसे ऐसे ख्वाब दिखा दिए कि फिर वो खौफ जो उसके अंदर आया था ख़त्म हो गया। फिर वो ख्वाब देखना शुरू हो गया, इमारत के, गाड़ियों के, बंगलों के और बैंक बैलेंस के। उसने कहा, ठीक है उस्ताद जी, काम हो जाएगा। शाम के वक्त आमिल साहब ने किसी बंदे को कहा कि कल फलां को कहे कि हाजिरी दे दरबार पर आके। ये एक पैगाम था जिसे उसने भी सुन लिया कि इस बंदे के ज़रिए फलां को कहा गया कि आमिल साहब कह रहे हैं तुम्हारे ऊपर सख्तियां आने वाली हैं, फलां काम होने वाला है। आमिल साहब ने कहा कि कल ही उनको कहें कि पूरी फैमिली आए मेरे पास। वो शायद एक गरीब फैमिली थी। जैसे ही उनको आमिल साहब का पैगाम मिला तो वो फौरी तौर पर भागते हुए दरबार पर पहुंच गए और जब वो आए तो उनके साथ एक बच्चा भी था। आमिल साहब ने उस बच्चे की तरफ इशारा करके इसको दिखा दिया था कि ये है वो बच्चा जिसे तुमने अगवा करना है। उसको कपड़ा और वो शीशी मुहैया कर दी गई थी। बच्चे को खेलने के लिए बाहर भेज दिया गया। मियाँ बीवी को बिठाकर आमिल साहब अमल करते रहे। उसने उसी तरह किया जिस तरह आमिल साहब ने कहा था। वो बच्चे के करीब गया और बातें करने लगा और उससे बातें करते करते एक तरफ ले गया। जब देखा कि कोई भी नहीं है, आज वैसे भी आस्ताने पर बहुत कम लोग थे, यहाँ तक कि वो जो चुगा पहने होता था आमिल साहब ने उसको भी छुट्टी दे रखी थी। सिर्फ वो मियाँ बीवी और एक बच्चा ही था, ज़्यादा लोग नहीं थे। रश नहीं बनने दिया गया था आज। और जब उसने बच्चे को कपड़ा सुंघाया तो बच्चा वहीं बेहोश हो गया। तो उसने फौरी तौर पर बच्चे को उठाया और बच्चे को लेकर अंदर चला गया आमिल साहब के कमरे में और उसी जगह पर लिटा दिया जहाँ पर आमिल साहब ने कहा था। वो रुमाल और कपड़ा भी उसने वहीं पर रख दिया। थोड़ी देर बाद जब वो मियाँ बीवी वहाँ से निकले तो पूछा, हमारा बच्चा कहाँ है? हमारा बच्चा नज़र नहीं आ रहा। बाहर खेल रहा था तो देखा कि बच्चा कहीं पर नहीं है। तो आमिल साहब भी ढूंढना शुरू हो गए और जब वो माँ बाप ज़्यादा परेशान हुए तो आमिल साहब ने कहा, कोई परेशान ना हो, ये हमारे आस्ताने पर आया है, हमारी जिम्मेदारी है, बच्चा मिल जाएगा, आप लोग परेशान ना हो। मैंने जब आपसे कह दिया है आपके ऊपर सख्ती का वक्त आने वाला है, क्योंकि मैंने चेक किया था, मुझे लगा था कि आप तीनों मर सकते हैं, तो मैंने इसलिए फौरी तौर पर आपको बुलवा लिया था। वो सख्ती शायद बच्चे पर आ गई, लेकिन आप लोगों ने परेशान नहीं होना, आप अभी जिंदा हैं, मरे तो नहीं। मैंने आज आपके लिए पढ़ लिया है। आपके बाद मैंने बच्चे पर पढ़ाना था क्योंकि सख्ती आप पर ज़्यादा है और बच्चे पर कम है। लेकिन लगता है वो जो सख्ती आई हुई है बच्चे को ले गई है। अगर आप परेशान हुए तो हो सकता है मेरा जो अमल है वो टूट जाएगा और आप लोग मर भी सकते हैं। आमिल ने उन्हें नफ्सियाती और जहनी तौर पर डरा दिया था। वो दोनों तो थे ही जाहिल और ऐसे लोग आमिलों की बात बहुत जल्द मानते हैं। तो वो दोनों भी समझ गए कि जब आमिल साहब ने जिम्मेदारी ले ली है तो घबराना नहीं चाहिए। आमिल साहब ने कहा कि जब बच्चा मिल जाएगा तो मैं तुम्हें बुला लूँगा। और वो दोनों आमिल पर भरोसा करके वापस चले गए। बच्चा जो बेहोश था आखिर उसने वक्त पर होश में आना था। तो आमिल साहब ने कहा कि इसको उठाओ और इससे पहले कि ये होश में आए इसके हाथ पाँव बांध दो। अगर चीखे चिल्लाएगा भी
تو وہیں پر ہوگا، آواز نہیں جائے گی کہیں، یہاں پر کسی کو پتہ نہیں لگنا چاہیے۔ آج وہ جب ایک بچے کو لے کر جا رہا تھا، ایک کفن میں لپٹی لاش سے بھی زیادہ اسے خوف آ رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ یہ بچہ جو زندہ ہے، نہ جانے عامل نے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ اس نے پھٹا ہٹایا اور نیچے چلا گیا۔ اس نے بچے کو لٹایا اور اس کے نہ صرف ہاتھ پاؤں جکڑ دیے بلکہ منہ میں کپڑا بھی ڈال دیا، مگر وہ ڈر رہا تھا کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں اس بچے کے ساتھ۔ آج اس کا ضمیر اسے جھنجھوڑ رہا تھا۔ وہ چپ سا تھا۔ بچے کو لٹا کر جب وہ واپس عامل صاحب کے پاس پہنچا تو عامل نے بھی نوٹ کر لیا کہ اس کا دل و دماغ سوچنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ عامل صاحب نے پھر سے اسے خواب دکھانے شروع کر دیے۔ تم نے امیر ہونا ہے، تم نے دولت مند بھی ہونا ہے۔ عامل اسے خواب دکھا رہا تھا لیکن وہ کسی سوچ میں گم تھا، یہاں تک کہ وہ جب رات کو بیٹھے تو وہاں پر عامل صاحب کچھ پڑھتے تھے اور پڑھنے کے بعد اس کے چہرے، پیٹ اور مختلف حصوں پر نشان لگاتے۔ بچہ ہوش میں آ چکا تھا لیکن اس کو دوبارہ سے بے ہوش کر دیا گیا تھا، کیونکہ عامل صاحب نہیں چاہتے تھے کہ جس وقت وہ عمل کریں تو اس وقت وہ ہوش میں آئے۔ اس نے دیکھا کہ عامل کے پاس ایک ڈبی ہے جس میں مٹی جیسے رنگ کا ایک سفوف موجود ہے جو وہ انگلی پر لگاتا ہے اور اس کے پیٹ پر کچھ لکھتا ہے۔ اسے لگا جیسے وہ راکھ ہے۔ جو کچھ عامل نے لکھا تھا اور جو نشانات بنائے تھے وہ اس کی سمجھ میں بالکل نہیں آئے تھے۔ آج وہ بچہ بھی ان کے دائرے کے اندر تھا۔ وہ جو پہلی والی لاش تھی وہ اب دائرے کے باہر تھی۔ جب وہ پڑھائی مکمل ہوئی اور دونوں قبر سے باہر نکلے تو عامل نے کہا، کل آخری رات ہے، جو ہم نے بڑا کام کرنا ہے اس کے بعد تھوڑا سا ہی 2 راتوں کا کام رہ جائے گا۔ ہم نے اس کو خوش کر دیا نا تو سمجھو مالا مال ہو گئے، اور مجھے یقین ہے کہ وہ خوش ہے ہم سے۔ وہ جب وہاں سے باہر نکلے تو آج اس کا ضمیر اس کو اتنا جھنجھوڑ چکا تھا کہ اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا واقعی ہمیں ایک معصوم بچے کی اس طرح بلی چڑھا دینی ہے، اور اس سے جو خون نکلے گا خود بھی پیئیں گے اور کسی کو پیش بھی کریں گے۔ اس طرح کی بہت ساری چیزیں سوچتے سوچتے نہ جانے اسے کیا ہوا۔ صبح وہ اپنے گھر جانے کے بجائے سیدھا اپنے علاقے کے تھانے میں پہنچا، اور تھانے میں جاتے ہی اس نے کہا کہ میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا کیا ہوا ہے، اور اس کے بعد جتنی کہانی تھی وہ ساری کی ساری ان کو بتا دی۔ اسی وقت پولیس کی پارٹی ساتھ گئی اور وہ جو بچہ جہاں پر بے ہوش پڑا تھا وہاں سے برآمد کر لیا گیا۔ اس کے بعد عامل صاحب کو بھی اور بشیر کو بھی گرفتار کر لیا گیا، اور جب عامل کو گرفتار کیا جا رہا تھا تو وہ بشیر کو دھمکیاں دے رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں بچ بھی جاؤں گا، واپس بھی آ جاؤں گا، لیکن تمہارے ساتھ وہ کروں گا جو تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تمہیں میں زندہ نہیں چھوڑوں گا، میں تمہیں عمل کے ذریعے مار دوں گا۔ تو اس نے عامل صاحب کے منہ پر کہا، اے عامل، اگر تم مجھے مارنا چاہتے ہو تو مار دینا، لیکن جو جرم میں نے کیا ہے دولت اور امیر بننے کی ہوس میں، تو اس کا کفارہ میں نے ادا کرنا ہے۔ وہ بچہ جو انہوں نے اغوا کیا تھا وہ ماں باپ کے حوالے کر دیا گیا، لیکن اب ایک معاملہ اور تھا، اور وہ تھا بے حرمتی کا۔ یہ ایک چھوٹا کیس نہیں تھا، اور وہ جس طرح اس بچے کو لے کر گئے تھے اگر وہ نہ بتاتا تو اس بچے کو یقیناً وہ عامل مار دیتا۔ فوری طور پر اس کیس کا فیصلہ ہوا، اور خاموشی کے ساتھ ہی اس کیس کا فیصلہ اس لیے جلدی سنا دیا گیا کیونکہ لوگوں تک جب یہ کہانی پہنچتی تو بے حرمتی کا سن کر وہ سب بھڑک اٹھتے اور جنونی ہو جاتے۔ شاید قانون سے پہلے ہی وہ اس عامل کو اور اس کو اپنے ہاتھوں سے مار ڈالتے۔ تو انہوں نے کوشش کی کہ اس کیس کو ہائی لائٹ ہونے کی بجائے اس کیس کا جلدی فیصلہ کر دیا جائے، ان کو سزائیں دے دی جائیں، اور ایسا ہی ہوا۔ ان دونوں کو عبرتناک سزا دے دی گئی۔ بشیر کو کم سزا ہوئی تھی، عامل کو عمر قید اور سزائے موت ہو گئی تھی۔ بشیر چاہتا تھا کہ اس کو بھی عامل کے ساتھ پھانسی دے کر لٹکا دیا جائے، عمر قید نہ دی جائے، کیونکہ وہ خود سے پہنچا تھا اور وقت سے پہلے اس بچے کو بچا لیا تھا، ورنہ عامل اپنی طرف سے تو بچے کو مار ہی چکا تھا۔ اس کا کہنا ہے کہ پیسے کی ہوس انسان سے کیا کرا دیتی ہے۔ میں ایسا تھا نہیں، ایسا بن گیا۔ دولت، گھر، گاڑی اور بنگلہ حاصل کرنے کے لیے میں نے یہ ساری حدیں پار کر لی تھیں۔ مجھے تانے مارے گئے تھے، اگر مجھے تانے نہ مارے جاتے تو میں شاید اتنا بڑا قدم نہ اٹھاتا۔ میں آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا تھا، نوکری کی بھی کوشش کر رہا تھا، لیکن ہر محلے والے، رشتہ دار اور ماں باپ مجھے ایسے تانے مارتے کہ میں تنگ آ گیا تھا۔ تو اس سے اچھا تو تھا کہ میں اپنی زندگی کو ختم کر لیتا،
لیکن وہ خواب جو میں نے دیکھ رکھے تھے، ان خوابوں کی وجہ سے میں زندہ تھا کہ میں نے یہ ساری دولت حاصل کرنی ہے۔ وہیں پر لوگوں کے طعنوں نے مجھ سے ایسا کروا دیا۔ وہ بہت رویا، بہت ہی رویا۔ عامل صاحب کو تو لٹکا دیا گیا تھا۔ بشیر کو جیل میں کافی سال گزر گئے۔ وہ چپ سا ہو گیا تھا۔ وہ کسی سے بات بھی نہیں کرتا تھا۔ وہ بہت عجیب سا ہو گیا تھا، اور ایک دن وہ اس فانی دنیا کو چھوڑ کر سفر آخرت پر چلا گیا۔ لیکن سب کا کہنا ہے کہ آخری لمحوں میں وہ بہت نمازی پرہیزگار ہو گیا تھا، کسی سے بھی نہیں بولتا تھا، ہر وقت اپنا زیادہ وقت عبادت میں گزارتا تھا۔ وہ بہت روتا تھا۔ اکثر لوگ رات کو سوئے ہوئے ہوتے تھے اور یہ عبادت کر رہا ہوتا تھا۔ وہ گڑ گڑا رہا ہوتا تھا۔ دن ہوتی یا رات ہوتی، وہ گڑ گڑاتا ہی رہتا۔ وہ اپنے رب سے معافیاں مانگ رہا ہوتا تھا۔ وہ بہت بدل گیا تھا، یہاں تک کہ اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا تھا۔ اس کا تمام فوکس اپنی عبادت کی طرف تھا۔ جب وہ بیمار ہوا تو اسے ہاسپٹل میں بھی داخل کرا دیا گیا، لیکن اس کے باوجود وہ بچ نہ سکا اور اس دنیا